تسلی اور خوشحالی پر دوبارہ لے جانے کے لیے اور اس ملک کے اندر اس شہر میں جس طرح نواز شریف نے اسی جگہ میٹرو بنائی تھی اور آپ کو یاد ہے کہ اس وقت میٹرو کی کس نے مخالفت کی تھی اور مذاق بنایا تھا، کسی نے کہا یہ جنگلہ بس ہے، کسی نے کہا کہ میٹرو تو نیچے چلتی اوپر چلتی نہیں، اور اس طرح کے بے بنیاد الزامات لگائے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آج یہاں پر میٹرو چل رہی ہے اور اس میٹرو کو اب قصور تک لے کے جائیں گے، قصور تک کے میٹرو کو لے کے جائیں گے۔ میرے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ کو اس ملک کے اندر، اس صوبے کے اندر وہ کون سا جانے لاکھوں نوجوان بچوں اور بچیوں کو لیپ ٹاپ دیے، وہ کون سا جانے لاکھوں بچوں اور بچیوں کو تعلیمی وظائف دیے، وہ کون سا جس نے اس ملک کے اندر ہسپتال بنائے غریب لوگوں کا اور گردے کا علاج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف نے بنایا، مگر اس کو بعد میں کس طرح برباد کرنے کی پوری کوشش کی گئی۔ وہ کون تھا جس نے ہسپتالوں میں مفت ادویات دی تھی؟ یہ جنرل ہسپتال ہو، سب ہسپتال ہو، ہر ہسپتال میں غریب لوگوں کے لیے مفت ادویات مہیا کی جاتی تھی، وہ نواز شریف تھا۔ اور آج ان ہسپتالوں میں دوبارہ ادویات بند کر دی گئی۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور میری بہنوں، میں آپ کو آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بتانے آیا ہوں کہ اگر آپ نے نواز شریف کو آج طریقوں میں دوبارہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف کو دوبارہ ووٹ دے کر بنایا، تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ نواز شریف کی قیادت میں دوبارہ نوجوان بچے بچوں کو لیپ ٹاپ دیں گے، تعلیمی وظائف دیں گے، ہسپتالوں میں ادویات مفت مہیا کریں گے، پانی بھی آئے گا، سڑکیں بھی آئیں گی۔ پانی کی بات وہ کرتے ہیں کیونکہ اپنے صوبے میں پانی نہیں ملتا۔ وہاں پر پانی نہیں ملتا، یہاں پر پانی بھی ملتا اور پانی بھی ملتی ہے۔ اور نوجوان ساتھیوں اور بہنوں، آج تاریخ ایک پاکستان کا تاریخی دن ہوگا، اس میں پاکستان کی قسمت کو بدلنا ہے۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ شیر پر مہر لگا کر دوبارہ ترقی اور خوشحالی اور غربت اور بےروزگاری اور مہنگائی کا خاتمہ کرنا کرو گے، انشاءاللہ شفاعت تاریخ ان شاء الله۔
Thank you.